بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ دوستو آج ہم بات کریں گے ایک ایسی گاڑی کے بارے میں جو کہ بہت ہی آسان قسطوں پہ آپ کو مل سکتی ہے، نہایت شاندار گاڑی ہے اور بہت ہی زبردست کنڈیشن میں، میتسوبیشی کا ماڈل ہے، مائریج 2012 کنڈیشن یوزڈ ہے اور اس گاڑی کی ڈاؤن پیمنٹ بھی بہت ہی کم ہے اور مہینہ کی جو قسط بنے گی ہر مہینے وہ بھی بہت کم ہے۔ تو اس گاڑی کے بارے میں تمام تفصیلات سے آپ کو آگاہ کیا جائے گا اس ویڈیو میں، ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا۔ چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، گھنٹی کے نشان کو پریس کریے گا تاکہ آنے والی تمام ایسی ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ تو دوستو گاڑی کا ریویو شروع کرنے سے پہلے آپ کو ایک میں نے انفارمیشن دینی ہے کہ ہم نے یوٹیوب کے حوالے سے ایک بہت ہی اچھا پروگرام شروع کیا ہے، ایک چینل لانچ کیا ہے جس میں آپ کو تمام چیزیں بتائی جائیں گی کہ آپ یوٹیوب پہ چینل کیسے بنا سکتے ہیں اور آپ کیسے اس سے پیسے کما سکتے ہیں۔ جیسا کہ ساری دنیا ہی یوٹیوب سے ارننگ کر رہی ہے تو آپ بھی کر سکتے ہیں، اس کے لیے کوالیفیکیشن کا ہونا بھی لازمی نہیں ہے۔ بہت سے ایسے چینل ہیں جو آپ بنا سکتے ہیں اور اپنا کانٹینٹ کریٹ کر سکتے ہیں اور ارننگ کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ بھی کوئی ایسا چینل بنانا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ایک لنک موجود ہے چینل کا، اس چینل کو وزٹ کریں، آپ کو اس چینل پہ تمام انفارمیشن مل جائے گی کہ آپ کیسے کوئی بھی یوٹیوب کا چینل بنا سکتے ہیں۔ تو دوستو گاڑی کے بارے میں بات کرتے ہیں، میتسوبیشی مائریج 2012 کنڈیشن یوزڈ ہے، آٹومیٹک ٹرانسمیشن ہے یہ اس گاڑی کی اور رجسٹریشن بھی اس گاڑی کی ہو چکی ہے، ڈاؤن پیمنٹ بہت ہی کم ہے، ریڈ کلر میں یہ گاڑی موجود ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا جو انسٹالمنٹ پلان ہے بہت ہی فلیکسیبل ہے، پاور ونڈوز ہیں، پاور سٹیئرنگ ہے، الائے ریم اس میں انسٹالڈ ہیں، اس کے علاوہ باڈی بالکل اسکریچ لیس ہے، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی کام کروانے والا نہیں ہے، میکینیکلی بالکل فٹ ہے گاڑی، ڈاکومنٹس بھی کلیئر ہیں اور آپ کو یہ بہت آسان قسطوں پہ مل سکتی ہے۔ اس کا جو انسٹالمنٹ پلان ہے دوستو اس کے مطابق آپ یہ گاڑی 1 سے 7 سال کی انسٹالمنٹ پہ لے سکتے ہیں، 3 لاکھ روپے ڈاؤن پیمنٹ آپ کو دینی پڑے گی اور جو منتھلی انسٹالمنٹ ہوگی وہ 5000 روپے آپ کو ہر مہینے دینی پڑے گی۔ بہت ہی زبردست انسٹالمنٹ پلان ہے اس کا۔ اس گاڑی کے بارے میں جو معلومات فراہم کی گئی ہیں اس کے مطابق آپ کو اس میں ٹریکنگ سسٹم بھی لگا کے دیا جائے گا اور گاڑی کی انشورنس بھی کر کے دی جائے گی۔ اس کے علاوہ کوئی ہڈن چارجز نہیں ہوں گے اور کوئی پروسیسنگ فیس بھی نہیں ہے اس کمپنی کی، اور یہ گاڑی اویلیبل ہے گلشن اقبال بلاک 1 کراچی میں۔ اگر آپ اس گاڑی میں انٹرسٹیڈ ہوں تو آپ اس کمپنی سے رابطہ کر سکتے ہیں، ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ایک لنک موجود ہے، لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے جو گاڑی کے آنر ہیں، جو کمپنی ہے، اس کی تمام معلومات آ جائیں گی اور ان کا موبائل نمبر بھی آ جائے گا، تو آپ بڑی ایزیلی ان سے بات کر کے اس گاڑی کے بارے میں تمام تفصیلات بھی لے سکتے ہیں۔ جب بھی کسی بھی قسطوں والی گاڑی کے بارے میں معلومات لیا کریں تو اس کے ڈاکومنٹس کے حوالے سے ضرور ویریفائی کیا کریں، اس کے علاوہ گاڑی کا جو ٹوکن ہے اس کا خیال کیا کریں کہ اپ ٹو ڈیٹ ہونا چاہیے، اور سب سے پہلے تو آپ کو جس کمپنی سے گاڑی خریدنے لگیں اس کمپنی کو بھی ویریفائی کیا کریں تاکہ آپ کے ساتھ کوئی فراڈ نہ ہو۔ ہمارا کسی بھی کمپنی کے ساتھ، کسی بھی گاڑی کے مالک کے ساتھ کوئی ڈائریکٹ رابطہ نہیں ہوتا، تو کوشش کیا کریں کہ اپنی تمام معلومات جو ہے وہ مکمل طور پہ لیا کریں تاکہ بعد میں کوئی پریشانی نہ ہو۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔